आप सभी का गुलिस्तान न्यूज़ में एक बार फिर खैर मकदम करते हैं। आज करगिल लद्दाख के सईद मेहदी मेमोरियल हॉल में एक अहम सेमिनार मुनक़्क़द किया गया है। अंजुमन जमीयत उलमा इस्ना अशरिया करगिल की हेल्थ विंग अल रज़ा हेल्थ केयर एंड रिसर्च फाउंडेशन की जानिब से तिब्ब इस्लामी कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़द किया गया, जहाँ पे ईरान से मेडिकल जो एक्सपर्ट्स हैं, जिन्होंने तिब्ब इस्लामी में यानी इस्लामिक तरीके से कैसे इलाज किया जाता है मेडिकल साइंस के साथ साथ, उस हवाले से एक्सपर्ट्स जो हैं उन्होंने इस तिब्ब इस्लामी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करके लोगों को तिब्ब इस्लामी के बारे में जानकारी फराहम की है। सईद मेहदी मेमोरियल हॉल करगिल से एक रिपोर्ट पहुंचाएंगे, आप हमारे साथ बने रहिए। देखिए, तिब्ब इस्लामी जो है उसमें मेडिसिन्स भी यूज़ होता है, और जैसे कि हमने बयान किया कॉन्फ्रेंस में, एक मेथड ऑफ जो है वो मेडिकल है, इलाज का एक तरीक़ा है। उसमें आप मेडिसिन यूज़ करेंगे और खाने पीने का एक बाकायदा निज़ाम उसमें होता है कि आपको क्या खाना है क्या नहीं खाना है, और वो बीमारी के हवाले से जैसे आपकी बीमारी होती है उसी की निज़ाम दिया जाएगा, और किस टाइम पे क्या खाना है वो सारे आपको दिया जाता है। मेडिसिन्स, स्पेशल मेडिसिन्स, कुछ ख़ास बीमारियां होती है वो भी आपको मेडिसिन्स भी दी जाती है, और जैसे कि जनाब उस्ताद ने कहा 10% जो है वो कभी जैसे थेरेपीज़ के तरीक़े से मसाज वगैरह होता है, या कुछ इस तरह से जो हैंड के ज़रिए से इलाज चलता है वो भी इसमें होता है। तकरीबन ये कह सकते हैं कि तिब्ब इस्लामी जो है एक कॉम्प्लेक्स ऑफ जो है वो मेडिकल साइंस है। सिर्फ उसमें मेडिसिन्स नहीं है, वो हर चीज़ उसमें आप पा सकते हैं। सर, करगिल में पहली बार तिब्ब इस्लामी कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़द किया गया है, इस हवाले से आपकी क्या ऑब्जर्वेशंस हैं और आज के दौर में तिब्ब इस्लामी की क्या अहमियत है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि करगिल के मोमिनीन ने इस्तक़बाल किया अल्हम्दुलिल्लाह, ख़ुसूसन जमीयत उलमा इस्ना अशरिया करगिल और उनके जो सदर मुहतरम है जनाब शेख नाज़रुल मेहदी मोहम्मदी साहब से शुक्रिया मैं अदा करता हूँ कि उन्होंने काफ़ी ताउन किया इस कॉन्फ्रेंस को बरकरार रखने के लिए। और मैंने ये भी देखा कि एक लोगों में मेरे ख़्याल में एक शौक़ सा पैदा हुआ जब उन्होंने देखा कि इस तिब्ब में इतनी ताकत है, इतना पावर है कि ये दुनिया को हिला सकता है। और आजकल के दौर में जिस तरह से आप बहरहाल बेहतर जानते हैं, लोग मुख्तलिफ़ बीमारियों के शिकार हैं, और बहुत से एलोपैथिक दवाई और वेस्टर्न और मॉडर्न मेडिकल साइंसेस बहुत से बीमारियों पर अल्हम्दुलिल्लाह वो भी कामयाब है, लेकिन बहुत से जगहों पे वो नाकामयाब रहे। लेकिन तिब्ब इस्लामी में अल्हम्दुलिल्लाह वो अहले बैत और कुरान और आयत रिवायत से जो लिए गए हैं, जो उसूल्स हैं, जो इलाजी उसूल्स हैं, उसके मुताबिक काफ़ी सारी बीमारियों का इलाज हो सकता है। सर, ईरान से जो एक्सपर्ट्स आए हैं, मेडिकल एक्सपर्ट्स, और यहाँ उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, और करगिल में क्या स्केड्यूल है आने वाले वक्त में, क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए, हमें हमेशा जो है साइंस के मुताबिक चलना भी है, लेकिन साइंस में एक प्रॉब्लम है, वो क्या है कि साइंस जो है तजुर्बे की बिना पर होता है, और तजुर्बा जो है वो हमेशा काफ़ी और जो है वो लाजमी जिस तरह से हम चाहते हैं कि सारी चीज़ें उसमें आ जाए, वो नहीं हो पाता है। और कुछ 4 साल 5 साल 10 साल में जब नए तजुर्बे आ जाते हैं तो उसके मुताबिक क्या हो जाता है कि इंसान का नॉलेज में इजाफ़ा होता है, कुछ चीज़ें उसमें चेंज हो जाती है। उस चेंजिंग की वजह से जैसे कि आप देखेंगे कुछ आपको दवाई अब दिया जाता है, अब उस दवाई को यूज़ करते हैं, 4 साल 5 साल के बाद जब उस पर रिसर्च होता है तो वही एक्सपर्ट कहते हैं कि अब इस दवाई में ये साइड इफ़ेक्ट है, इसको इस्तेमाल ना करो, दवाई चेंज करो। तो तजुर्बे की बिना पर जब इंसान चलेगा तो किसी हद तक उसमें कामयाबी रहती है, लेकिन पूरी कामयाबी नहीं मिलती है। लेकिन हम जब इस्लामिक मेडिकल साइंस की बात करते हैं, हम वो बरनामा लेना चाहते हैं जिस खालिक ने इस इंसान को खल्क किया है, इस बॉडी को खल्क किया है, वो बेहतर जानता है कि हमारे बॉडी के लिए, हमारे रूह के लिए क्या चीज़ मुफीद है, और उसके मुताबिक अगर हम चलेंगे तो न सिर्फ जिस्मानी बल्कि रूहानी बीमारी भी हम इलाज कर सकते हैं। सर, आने वाले दिनों में करगिल में जो टीम वहाँ से आए हैं उनकी तरफ से क्या इलाज और मुआवजा किया जा रहा है? इस वक्त जो है हमारी कोशिश ज़्यादातर ये थी कि इस तिब को प्रेजेंट किया जाए,
معرفی کی جائے، کیونکہ بہت سے لوگوں کو اس طب کے بارے میں نالج نہیں ہے۔ میں پچھلے سال بھی جب آیا تھا تو لداخ یونیورسٹی میں بھی گیا، گورنمنٹ کالج آف کرگل میں بھی گیا، اور یہاں پہ علماء سے بھی میں نے بات کی، اسلامک اسکول میں بھی صدر محترم سے میں نے بات کی، تو الحمدللہ سب نے تعاون کا جو ہے ہمیں انہوں نے خوشخبری دی اور اعلان کیا، اور اس کے وجہ سے جو ہے میں بھی بہت خوش ہوا، اور میں نے سوچا کہ انشاءاللہ اس سال کوشش کروں گا کسی نہ کسی طریقے سے کانفرنس اور کچھ تھوڑا سا ورکشاپ برقرار ہو جائے اور لوگوں کو اس طب سے آشنا کیا جائے۔ اور اس آشنائی کا جو ہدف اور مقصد کیا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس طب کا انشاءاللہ ایک شاخ یہیں سے ہی انشاءاللہ شروع ہو جائے۔ سر آپ کے بارے میں تھوڑا بتائیے پلیز۔ جی، میں سید محمد مہدی رضوی بیسکلی دہرادون سے تعلق رکھتا ہوں۔ میری پیدائش دہرادون کی ہے، لیکن جب میں چھوٹا سا ہی تھا، شاید 10 مہینے کا جب میں تھا، تو میرے والد جو ہے وہ عالم دین تھے، یہیں پہ انڈیا میں انہوں نے جو ہے وہ پڑھا تھا، نوگاوا وغیرہ میں جامعۃ المنتظر کے، اور مولانا روشن علی صاحب کے شاگرد رہے ہیں۔ مولانا جو ہے وہ کیا بولتے ہیں جامعۃ المنتظر میں جو پہلے مدیر تھے، مولانا قرۃ صاحب جو ابھی ہیں، ان کے والد محترم ہمارے والد کے استاد رہیں۔ تو اس کے بعد وہ پڑھائی کے لیے جب ایران چلے گئے تو ہمیں بھی اپنے ساتھ لے کے گئے۔ بچپن سے ہم نے جو ہے وہ زندگی ایران میں گزاری، اور وہاں پہ میں نے جو ہے ہائی اسکول تک پڑھائی کی۔ ہائی اسکول پاس کرنے کے بعد اچھے مارکس کے بعد پھر میں حوزہ علمیہ میں وارد ہوا، اور اس وقت جو ہے وہ المصطفیٰ میں اسلامک تھیولوجی میں نے ایم اے کیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے سطح 4 جس کو کہا جاتا ہے، جیسے کہ کالج کا جو پی ایچ ڈی ہوتی ہے اس کے برابر ہے، لیکن حوزے کا ایک سرٹیفکیٹ ہوتا ہے۔ قرآنک ریسائٹنگ سائنس میں نے جو ہے اس میں پڑھائی کی ہے، تھینک یو اور اس وقت اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اسلامک میڈیکل سائنس پہ بھی استاد محترم کی خدمت میں ہے، اور اس پہ بھی میں ریسرچ کرتا ہوں اور ان سے استفادہ کرتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا جو یہاں پہ کانفرنس ہے، ہمارا جو موضوع ہے طب اسلامی کا کانفرنس ہم نے آج یہاں پہ رکھا ہوا ہے، تو اس کا جو مین مقصد ہے ہمارا، اور تاکہ جو طبی اسلامی کا جو طور طریقہ ہے، یہ ایک اسلامک طریقہ ہے باقی بیماری جو لا علاج بیماریاں ہیں، باقی بیماریوں کا علاج کرنے کا، تو یہ چیز جو ہمارے جمہوریت ایران، ریپبلک آف ایران میں ہے، وہاں سے ہمارے جو آج کے جو اسپیکر ہیں، جو ہمارے اسکالر ہیں، جو ڈاکٹر ہیں ہمارے، جو حسن زنگ عراقی صاحب، جو ان کے ساتھ میں ان کے جو ہمراہ 2 اور نفر ہیں، تو یہ لوگ ایران سے ہے، طبی اسلامی میں ماہرت رکھتے ہیں۔ تو ہمارا یہی مقصد ہے کہ ہمارا جو طبی اسلامی ہمارے جو ڈسٹرکٹ ہے کرگل میں، یہاں پہ جتنے بھی لا علاج بیماری ہیں، خاص کر جو میڈیکل ایلوپیتھک میں جن کا علاج نہیں ہے، خاص کر ہمارے نیورولوجیکل ڈس آرڈر، جس میں ابھی ہم نے ویڈیو ایویڈنس میں دیکھا ہوں کہ سیریبرل پالسی یا ڈاؤن سنڈروم، باقی جو کینسر جو ہے اسٹیج 4 کینسر ہے، تو ان کا علاج یہاں پہ ابھی ایلوپیتھک میں وہ ان کا علاج نہیں ہے، تو ان کا طبی اسلامی میں ان کا کچھ حد تک ان کا انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ 70 to 80% ان میں ان کا علاج ان کے پاس۔ تو یہی ہمارا مقصد ہے کہ ایک کانفرنس کی صورت میں یہ ہم طبی اسلامی جو ہے یہاں پہ ہم یہاں پہ انٹروڈیوس کریں ہمارے کرگل میں، اور ہمارا فیوچر میں ہمارا ان کے ساتھ ایک یہاں پہ سینٹر سیٹ اپ کرنے کا ہمارا ارادہ رکھتے ہیں، تاکہ ہمارے جتنے بھی پیشنٹس ہیں لا علاج جو بیماری سے جوجھ رہا ہے، ان سب کا یہاں پہ کرگل ڈسٹرکٹ میں ہی ہمارے طبی اسلامی اور ساتھ میں جو ہمارے الرضا کے ڈاکٹرز ہیں، ان سب کا ہمارا ایک ریسرچ سے ان کا ساتھ کوپریشن سے ان کا علاج یہاں پہ کر پائے۔ تھینک یو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ الطیبین الطاہرین۔ الحمد للہ جمعیت العلماء اثنا عشریہ کرگلس، جناب صدر محترم حجت الاسلام والمسلم آقا شیخ ناظر المہدی فیاض نانیری ڈسٹرکٹ کرگل انو دی اسلامی طب ائمہ معروف یتاں خصوصاً ایران انو ائمہ معصومین کسلکا و دی مطابق علاج بن جتا دی علاج شی غانیرا زندگی انو واقع انسان لا مریض ہنا غانیرا الحمدللہ دنیای کا میڈیکل ڈاکٹر غانیرا رجوع بید من ما بعد مریض لا
يعني أئمة معصومين دستور يود دي دستور كني دعاني علاج بنا الحمد لله دعاني دي زندگی بہبودی چھچا دے پھرنا جامعۃ العلماء اثنا عشریہ کرگیلیز کوشش بس انجونا جی ایران ہمنا بہترین ڈاکٹر کن کیوں سے طب اسلامی انو يعني آگاہ كان متخصص يعني تخصص بكان جناب حجة الإسلام والمسلمين آقا الشيخ حسن شيخو كيف في شيخو إيران يعني معروف يعني طب أئمة كلاز بكانين في شيخو كيون سي يعني كرجل يعني عوام الله أئمة معصومين كسالك طب إسلامي تام مهم مثل البقاء في شيخو إن شاء الله جمعه كلاز يوت جامعة العلماء اثنا عشریہ کرگلی طرف نوکری شقلا انشاءاللہ گرین عطا دی جگہ کا يعني نتي دكتورنا نتي بروفيسورنا نتي تعليم يحفظان يونسي خي تجربة كل نتي استفادة بس بهترين الحمد لله نتنغما ديكنا مفيد ثمراته إن شاء الله ينجح مغا أسكن استيق إن شاء الله 10:30 بجے کا إن شاء الله آگے کلا شروع ہوت إذا گزارش بدین عوام مؤمنین کلنا علماء کلنا خصوصاً یہ ڈاکٹرنا جوان تعلیم یافتہ پروفیسر کلنا انشاءاللہ دی کلاس کنیانو شرکت بسے دی بزرگوار فی تجربات کنی کنا علم معصومین کسانی کنا استفادہ بچا و انتان میڈیا پانا تشکر بید الحمدللہ انتس ہر يعني جامعة العلماء پروگرام جن انتان سیتے بہترین اندازے کا دی پروگرام کو انتظ مؤمنین صفا کرگلی عواما فتشنیوت اذا انتظام تشکر عرض بيت